الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أدبني ربي فأحسن تأديبا. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنما أنا رحمة مهداة للخلق، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر ولا تنقص وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. میں نے بزرگوں اور دوستوں، نوجوان بھائیوں، فنی زینت سے پانچ شعب اور امن پانچویں شعبن منشیا سے رہنمائی کرم حضرت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آپ شعب گو عقائدن ان شعب تمیک تعلق انسان سے دلستی یا آپ شعب سے عبادات شعب معلوم نماز روز سے زکات عشر قربانی تلاوت بیاکھ شعب معاملات سن دن وزن ہو تمس واپس کر دموس ہتس کمن شرائطن پہ ہتس بیاکھ شعب معاشرت روزوں کس کر ہمسائے سے کیا سلوک کرو کسی سے کیا سلوک کرو کنسی سے کیا سلوک کرو کہن کیا حقوق ہے اس پر بیاکھ شعب اخلاقیات کہ مسلمان سے اخلاق کس گھر سے نہ آسنے پانچ شعبہ بڑے کان شعبہ سن ترومت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اور پانچ سو پر تک انسان اس پاس آسن کان کتاب گھر واپس ہی نہیں مزید سو پہل بلیم سن یون اعلیٰ درد پہل بلیم مان لیتے یہ اس دون کتابن پاس گھر ترین کتابن پہل بلیم کہ کتاب آئی جی واپس. اور اول نمبر پہل دن سیون مان میں اس من تمام پانچویں پرچن من پانچویں کتابن من اعلیٰ درج نمبرات حاصل کریں عبادت پرچن اعلیٰ درج مگر معاملات چیز صحیح ایسے تصور اس مجھے آسان جن ساتھ نماز پڑھ تو ثواب نیول تلاوت سے ثواب نیول مگر انہیں دکاندار سے دار ہو جن ساتھ اس نے پہنچے دینی گسن سے اس کے سمجھن آسان عبادتوں سے تعلق یہ چھین شاید ثواب اس کو حالانکہ اس وقت انسان گھر درو مسجد کر نیت
أجلس أجلس كذا مسلا ثواب يكمن بنا ديس ما إذا كريم سات إنسان غير دراو دبون نسي دكان دار سحاب كرم تاسم كرم رد دو بيجم تجلس بونس توي تاسم خدني يسوي غير دراو أني نيت برسين كذا مسلا تجلس نيت برسين كذا مسلا تجلس بعدين لتوار وو دكان دار سيطور حساب سمجدين تمام بونس كاو استهون خد مسلمين بيابات تجلس يسوي يور أنسي أنسات النخوال أنس نخوال نسي على الثواب نخوال نسي ایسا جانس مزیدی ایسا ترکان نیز کیا جمسا جی فرمو جیتو دینو کا خواب آس آس خواب اسمز کرو پہ جیتو ایسا عمل اس سے فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یعنیو بزرگ و دوستو جیتو بنی عبادت تو دکاندار اس نقوانو سے عبادت کیا اگر دکاندار اس وقت سو جدتی ہیں اور مالدار اس انسان حدیث پاک دو فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مطل الغنی ظلم مطل الغنی یس مالدار انسان آسی پتہ گفت تعلم تول چاری مزور سرون تعلم تول دکاندار سرون تعلم تول فرمو کی انکر ظلم لہذا یہ نام عمارت میں بھی ظلم لکھنی کیا شکنی بغیر کرنے دیں کی ظلمات لکھنی کیا مطل الغنی ظلم اور اگر یہ ظلم کرنے کی بلکہ وہ آتمان اس کرنے وقت سکت ادا امیت معنی ہے کہ ظلم شکار کرنے کی چل کریں نیچی بس چیم چیز لکھ نیچی باسن نکوی کس معاملہ سمجھے اکثر بیشتر بھی امساد نکاح سمجھائے پاڑھو میں ایک بیان کرن نکاح سے یا مسجد میں ایسے سمجھن کی نمازی ہوتی عبادت روزدری سے عبادت حج سے عبادت نکاح سے ضرور ہے نکاح سے اس کرن بات پانین پوش بجلی پوش کس کرن پانین پوش جنو کرن پانین پوش ایسے آسان شہنہ سمجھے ایسے اگر پانین پوش کرو حرل چھنے حالانکہ تمساد کی خطیب پڑھن خطبہ سمجھ ان نکاح من سنتی ان کا دن کیا کرن نکاح سنیون سنت تو سنت سے عبادت آسن کن سنت سے عبادت ایک اس روایت سن فرمو ومن تزوج فقط استکمل نصف الدین یہ نکاح سور تین کور نصف دین مکمل خود فل یتق اللہ سن باقی باقی دین سن سوچن ونسو خدا آئے اسی تصور اس مجھے آسن کے اسی کا نیتی انجام دیو اس سمجھ میں صرف عبادت کی ہے نماز وغیرہ تلاوت اجو سے آزاد بہرحال میں بزرگ دوستو بہت عرض کروں کہ آپ سب کا عقائد آپ سب کیا سر عقید کیا کہتے صاحب ویل کان نو مسلم اسلام اسن داخل گسن چھ اس پت میں ہیچناون ایمان کیا گو آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ کلمہ پڑھن وول چھ ونان کہ آمنت باللہ نمون اللہ تعالی نمون نمون تن سے ایمان نکر پاس تن کما ہوا یوسف چھو ذات صفات تو سے عرف کرنا آمنت باللہ و ملائکتی ہی بے ان ایمان تنجن ملکن چھ وہ کتب ہی بے ان ایمان تنن سائرنی کتابن چھ یم تن دنیا میں سوزمت البتہ یمن ہن ناو اللہ تعالی فرمو کمن کتابن چھ ناو ذات ایمانن ضروری تورات کو ناو قرآن پاک میں زبور کو ناو انجیل کو ناو قرآن مجید دیو ہے اسی اس ناو ہے ایمان اور ایمان کتابن سے بعد از وہ یمن کتاب سوز سے البتہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام موسی علیہ الصلوۃ والسلام صحیح پن پر ایمان ان صحیح ابراہیم و موسی ان پر وہ رسول ہیں جس کو پاس کرن تانے سایر نہیں رسول رسول واحد تیاد رسول یا موسی سید نبی نے پاس کرن پچھون بحث کی نبی چاہ گو نبی پچھون انسان سمجھاون اللہ تبارک تعالیٰ سو پنن بندن ہی ہدایت خاطر رہنمائی خاطر وقتن فوقتن اللہ تعالیٰ سوزنی کیا افراد مخلوق سن انسانن کن دیتو یم حسنائی ادب سے احترام یم حسنائی بندگی یہ سب تب کچھ آسن اسے اللہ تعالیٰ پانے چارن پبلک چھنا تارن اشار کے دن ووٹ پھلنگ ساسا گو کامیاب صاحب ولی خدا بناؤں یا ساسا بنو صاحب سو ووٹر سوئچ یا سبنو نگی ووٹر سوئچ نہ نگی بلکہ یہ انتخاب کرنا اللہ تعالیٰ پانے خدا سے انتخاب کیوں ساس اللہ بول سائنس انتخاب اس میں ہی گڑبڑ گئی آپ تخص کرے تیار پنی پوٹ مگر اچھے اس میں پتا کہ وہاں ظاہر ہو آپ وہاں بچن ہو اس پتا یہ کیا کرے برونٹ کن سائنس انتخاب اس میں سانس تارنس میں ہی غلطی گچت مگر رب العالمین سے انتخاب اس میں ہی غلطی گچت جن ساتھ اللہ تبارک تعالی پنن بندن ہدایت خاطر تارن کو شکت
أمي كمانيو كو ساعش بس بس تطلعه تنسى عند راجل كم صفات كتاوي تصور الله تعالى نسوا بنو نمون مخلوق خط بيت في عزيزو نمون إيشو نمون يوسف أنبياء عليهم الصلاة والسلام من تابك شاسن يمن تربية كرنا الله تبارك وتعالى فانه يمن تربية كرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرموا ألوكو أدبني ربي خاصنا تاجيبا میں ربن ہلسن اس ادب پانے کیا بہترین ادب کرنا متا ایسے پنس ادب اس نسبت کرن مولس کون چترس کون وقاد اس کون مرشد اس کون ہے فلن چھو ہلسن مت اج تک میں گھر چلاو نہ اب تو کمپیوٹر پکنا ہو نہ اب تو فلن چیز کروں اے کھیل تے پنس سن رس پنس کمال اس نسبت کرو اس میں سن کرن کون سے انسان اس کون ظاہری ادب یاد میں وقاد اس مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ نسبت کرا فرمایا ادبنی ربی بحسن اوس ادب پنن ربن سیدی فرمو فاسن تاجیبا آسن اسو تبزیل اکتیاد ساری سب جسرین ادب پر اللہ تعالیٰ اچھا تھا بیجی فرمو قرآن پاک ان اللہ تبارک تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اس متعلق فرمو سنوکری اوکا فلا تنسا اس پڑھناو پہ پانا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پد مشید گئی چونے فطری تربیت آتا فطری تربیت فطری تربیت کیا گو تنگ خود سن اللہ تعالیٰ ملک سوزی ضرورت یون اللہ تعالیٰ فرماؤن قرآن پاک اس میں ناسوس تربیت کریں مانش تل ڈکے نہیں چکا جب کٹک بنایا سنون گھر ہے پاک چکٹ بنایا سی چھتے وَوَحَا رَبُّكَ لَا النَّحْلِ اَنِ اتَّقِلِ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتَ وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَا يَعْرِسُونَ مانش تل ڈکے نہیں چکا جب بنایا گھر چود بنایا گھر تاجی آس ماشن گیسن گھر دوار بچا سن موسیٰ علیہ السلام جن سا تولد سب جائے تہذ والدہ محترمہ تمس گئی زبردست پریشانی کہ دیش سفل آسن پاکن ملٹری وال تم فرون سی تم بوجن نبر کہیں واتن معلوم سبجیکٹ یہ چار بچ تولد سب جمت اگر یہ لڑکی آسی کہ تھینس زندگی اگر یہ لڑکا آسی نہیں مارنا زبردست پریشان گئے ون کیا کر بول انس کیا کریں بچا اللہ تعالیٰ فرمان وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْجِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ ایسا سوز وحی الہام تر موسیٰ علیہ السلام والد سی دلس من تان چانا ان سی دوست یل سے خوف باسی یہ وجہ ڈبس من کس من سن کس من سرجن سمندر سرجن دسم تور یا خذو عدو لی و عدو اللہ تتلی نی پت من بوک کو اتنا ونی ان سرا کی پت تون تو نون دشمن او ہم دشمن تو نون دشمن دو غیری اس نے ملک آمد تو ہی تان شش اس نے آمد سین تان کتاب اس نے آمد سین مگر اللہ تعالی کر رہنمائی بہت گام پہ مثال دن گام والے دن گام مثال ان کو شہر کن دیکھو جس تک گام اس میں دن سوکر کے دن ٹھول کن کون سو ٹھول جس پچھ کیا کالا گسن پچھ نیرن تم ٹھول یہ کو الگ مسئلہ کی گام اس میں دن سوکر کے گام گسن تو ٹھول گئے اس سے کو الگ مسئلہ بیچ جو بات ٹھول سوکر تھون تال کا پچھ نیرن بات ٹھول من نیر بات پوت سوکر ٹھول من نیرن سوکر پوت کرے گوندی جو ہے سیم اندر یمو چھ نہ اس میں زمین تو نہ اس میں آسمان پھل پھل چھئی تے چتر دی آب رچنا کیا پلیٹس من تروے بنی گڈنی تو دویم کمر من نبر پکر چھ برمت من پور پور کرن یم بچ پت پت پکن آنگس نو چھ سمت تلاو آب تلاو آب ہو آب کھوڑ کیا سب ان تو بچ چھ پکن پت پت ماج بتک پوچھ تو پتک پوچھ بتک پوچھ نہیں نظر تے کوکن کسی نظر تے سمجھ جا سو جمو سین ایکدم آبس من ہو ماجی پرسوتن کے ایک وسوا چھنے پندے تو ہے باتو کو برون جون سے تاوی نہ اچ وسن باتو کی اس نے کہا اسمانی کہانی کے اس تا گرو اس سے پنے اس اس کو پنے اس میں اس میں اما ایون بات کو دین کہ وہ ان کی پہلو بات کو اس اپ سے وسی اسمان سے وہ یہ خاص سے پھکیو نہیں ہیں تو اگر پوجن کہ وہ اور نہ وجہ نے اسمان فطری تار دیا اسمان دا نے جبریل مان سے کہیں اسمان دا نے کہا انسان تو واسطے کہیں بسط پت پنا یہ ماں سلڈی تربیت سے جس کریں موسی علیہ السلام والدہ سے جس تربیت کریں بتس پوجن تو پکڑ پوجن تو جس تربیت کریں یس رحمت للعالمین بناو نا سی تم سا کنا تربیت شروع تھی اس سے یہ معنی کو کہ جبریل اس نے عام تے تجوری برو اس تن معنی کو نہ چلے سو پرنا نہیں خدا اس نے عبد اللہ بن زالی اور بھی جس معاشرت میں سوری ننگے طواف کرن شیطان نے اس میں سب تھا کون مت تو اس نے کون مت تے ایمان پلمن میں سے گناہ کرن کیا کرے تے طواف اس مقدس گھرت تو چل کیا کرو تو ہے یو قریشن پالو قریشن ہے یو تم جب قریشن دیو پالو قریش سوئی تان دوسرے جاد یمن یمن پالو پوچھے تم اس من کے ہجی وجی دیون باقی تم کس سال سو پالو یو کو سوئی تم تواف کر یس ماسٹر سن بیٹھ جاسن ننگے تواف کرن
تاس معاشرت من اگر معصوم بچن لکت نتونه نی آشت نتا این کان اوک تصور کارنه تی وچی کتابن من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلکل لکت بچ صحابت اللہ سے تعمیر کرم کو رہے لکت بچ دیش کرن شوق اسمان بچ دیش کرن تولن پانے کینی تل آگن ہے لکتو لکتو بچو پوی ساری تابن تا یہ کاتا فکر سل تاکی سوک بچن ظلمی یون شزارن کنیا کنیا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ ایمن چچوا بچ رسول اللہ سمان یا بیاس حسین بزرگ پوچھو حضرت عباس رضی اللہ سمان بیاس کی کباب حضرت حمزہ یا سی تیمو فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگر بھائی فرمو سی پیشی پیلو گبرا جیتا حبن پرنی یہ خیوکا تک اس پر کیا چھوکی من ظلم مگر حضرت تو پرنی یعنی واریا اصرار پرک تو چینی موجوبا کن موجوب تیمو یا دشن مبارک چھوکی من تا حبن دستن تاکی وہ مصرہ واسی گانڈ ہیو تیم پت کھولن نیتا تھا ون تک اس پر حضرت کے بیہوش اس تھی بلکل معصوم بچ خمندو کعبہ تی مستی تعمیر تو بل لکن سن بچ اس تھی یلی ہوش آو ریش ریش چکھائیں فرمو دوبرا چاہ دیلی تیمو فرمو یلی میں اوپن یوت اپنیون نیائی خواہ آزا چاہی ہوش یہ تن تے فانن تحبن کھولیو اور سنگی جوب مجھن ساتھ آواز آئی باستہ گاب رہو کہ نفرہ سنگی سنگی پسینا ونم تیسن تحبن کھولیو अनुमानी को कि अगर बाकी तहबन नखने के आइटम तो हरल सुन के मगर तू के तो सुन नमून बनाओ कायनात खतर और तू सत्र शरीर दशन आल तू सुन हालन तो गैर मुकल्ल वो बचपन पर इस तरबियत करन रब्बुल आलमीन अंबिया मुसलात व सलाम खास तौर से हजरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बिल्कुल सही शासन अल्लाह तआला ने मखलूक में सिर्फ ना बचनी है बारे या नीचे जाहिरी है बात का तौर मत अल्लाह तबाराक तआला ने जाहिरी توسن تو حسن جمال آسن تو اس وقت کس نجیس آئے توسن تو جسم ہی قوت آسن تو اس وقت کس نجیس آئے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرداری انبیاء تمام سید المرسلین ہے اس لئے جسم ہی اعتبار ہر اعتبار صلی اللہ علیہ وسلم خوبی درمس عطا امی سلیم رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت تھی کن کن دو اس تشریف اندن سوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داہم آئے نوش نمرو وقت چیوٹ سو متعج بس زد تجدید پستراون چمرو شید حضرت آرام فرماو گرم ہوتا سن واریا ایئر کنڈیشن میں وسن دو چیز پچن سر حضرت وسن ہے تو بادنی مبارک پٹو چون اور سس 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 روایت وچو دے حضرت مسلم فرماون کہ اس باس کرن چون اس پتہ تک تو بوت وسن کہ بوس تو اور سن نہ کم تے سن بھرنا سن بہت راجند بو سچو اس کرن سدی تے اور سن چھکاں چیزا جس سمراو اور تو سن سیون بدبو تمو فرمو واپس چاہتے ہو سن گلاب پر زیادہ خوشبو گلاب سے زیادہ وہ معطر ہوتا تھا ایسے کرا لاؤں سے کہا پانی سے اولیت رسوی تو وہ ہم ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کن کن تشریف نہیں ہیں خوشبو اس میں تک پہنچے آگو تمہیں لاغن کی خوشبو جاگو فطری طور سے انہیں بادن مبارک میں کیا نہیں اس کا گلاب سے اوڑے خوشبو یون کدے کدے بادن مبارک میں جوانا خوشبو آ گلاب سے اس میں خوشبو یہ اللہ تعالیٰ کی من جس میں اقدسی بنو گی محدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ تمہ چاک بڑی پہن کاس ونمس تم کی پیزار آسمانی کاس ون تو اس تمہن پر حکم کفر کے آئے ہو جتمون حالانکہ انجھے تھکی پائی بولی مگر امساد جن دوی مینجز دروانتے ہیں دوی مینجز سبق ہی ون سدھا جے اسی سبق ونن بولی جو لمد بہرحال اسن زیادہ دوہر کاس کے توانو زیادہ دوہر کھن کے فرمو کہ انسان سے جو بدن چاہتن آج سے میٹیریل الگ الگ تلپت جی ساتھ میٹیریل تو اسی پوچھ بنا تلپت جیسی سام سے ساتھ سے آس حیثیت یہ بسیس پر سے آتی بھی آئے تو اگر اس پر تو حمام پر مگر اگر بوت لوگ تک حمام اسی کی جائیں بوت ایک برداشت کرے فوراں کور برداشت ایسے کہ ہمیں وہاں ہی وہاں چاہیے بوت لاغن گوان چاہیے جانا ہوئی بوت لاغن تو بوت لوگ سے کرنے ضروری دنوں مگر جسن اس میٹیریل سے زیادہ نوز و سم کھوش بیٹی کھوش پانی تحقیق جسن محیدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ کہ مگر دلوک میٹیریل سے ہم کھوش زیادہ نوز اس چیز کھوش تو جی دلوک پہنچ زیادہ تو اور ہے کہ شکن ہوئی سیکنڈر مزواج مجینے پاس سیکنڈر مزواج خبر کس ناز لمحاتن مز حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جسمت ایک بحث اس مز انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام خصوصیات ان مز کہ دل نس بناون چا اللہ تبارک تعالی عام انسانن ہون آس اس لاغن بدلی کس تر میٹیریل تو اس دل ناز اس آگن کیا ہے تیمو جسمت انسان خواس آسن اس مانو اہل اللہ اس عوام دل یہ میٹیریل سے چون بناون تنسی چون بناون اہل اللہ نہیں جسم اہل اللہ نہیں کتنی دلک میٹیریل سے بدلے آل اللہ نے جل یہ میٹیریل سے بنے نکل اللہ تعالیٰ ظہری آج بار شاید جسم آتا ہے تنسل چو بناون انبیاء علیہ مصرات ہونے جسم اور طلب کیا ہے سنو سچو تنیس پہنچے چو بدل تنیس نوریان میں چو بدل سچو شیطان نازو ساتھ
پتم جو سنس عجیب جملہ لکھمت انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہی قلوب یم سے اللہ تعالی نے بنائی کیا مادہ سن تو تم اس سے کیا بنو تم سے بدن مبارک آمد بنانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر جن مبارک بنو دل مبارک مگر پہ تصور کیا ظاہری ایک بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمایاں تو یاد نو پہلوانہ فرقانا فرقانا اند وجہ دونس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ور نہ یا رسول اللہ تو نہیں مبارک اگر تو نے کچھ چیز پرید نصیب پاتے تو ہی نہیں پاتے تو بچپن کے لیے حالانکہ یہ تو فضول سوال ہے نامعقول سوال ہے ان مثال ہے نا کہ ڈاکٹر صاحب اچھا اعلی درجے دے باس دسے نے علاج کرن اس منو گام پر بمانے چل ڈاکٹر یہ ڈھونڈ چاہیے یہ تو دھوکل جس میں چاہیے کہ دونا کس ہوئی کہاں دے باز اعلی درجے انجینئر اس منو کلمانو کے انجینئر یہ تو پھیل تو تھی پھیل تو یہ مشن فرس حلن ہوندی نہیں کہ البتہ میں ہوں مجھ سے انجینئر ہے ڈاکٹر تو کیسے نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہدایت کی بات نہیں رکانا کیا سن یہ سنے پائے چل پڑے کلمہ یہ سنے پائے چل پڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہنا سنتے ہیں سن پشتی خاطر آمد دیکھن شبتنا پشتی کریں اسے دنگل آسن مز پائے ہوئے نہیں مز یہ مگر انداز لگو اگر یہ ایمان آئیں اور یہ ہی بنی ہے سبب اسلام میں داخل کا سن فرموں سے شکایا ایسی چلو ٹھیک ہے ہم آپ سے کچھ لڑیں گے رکانس کیا پنج جانس میں پوتے آج تین میں کچھ پوش اور کتابن میں لکھت یم سات ووت سی بستی پہ بہو نا ووٹ بستی پہ پتہ اربی جوان کمزور نہیں کہیں تم ایسے لمن تک بستی پکناؤن تھکری گڑی سوچ من بس چین چین مگر ہوس میں پنی جائے ڈالن یوتا وزن سوچ مت بارہ فرمو سی رکھ کشتی تیل کشتی کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تل چھوٹے تراؤن پتہ خدا حوران اما یہ کیا دلیل گئی یہ نہیں سننے آتا ہے بوزمو تھی دنس دمیلہ جا کرو فرموز بالکل دمیلہ لیل کشتی کرن کرنا تھا پانچین زبردست احتیاط ہوئی حضرت تل بھی تراؤو مگر تراؤنے میں وار وار پتر خبر لگن گو سنے کہ اندہ وانیز جو آخری وان کیا گو آخری مطلب فرموز بالکل اچھ تیار آخری مطلب کرو کشتی حضرت تل بھی تراؤو پر خدا حوران چار بس مدرسوں مشہور پہلوانی میں وہ مگر یہ میانی کھوت بول پہلوان یہ میانی کھوت بول مدینہ طیبہ سمجھ گیا سور اوئے ہو تو صاحب کھڑے بادشاہ صاحب رومر بادشاہ حمل کرنے کھڑ سو ہی تک ونچی آسارا وائڈے ہو سیل تو نالے تروار ہم سنٹ گئی نسبرا اللہ رو سن وقت ہو خبتہ نوسا کیا ہوتا ہے روایت مشکا شریف حسن اور چپکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گلیس پر فرموز بعض سور کی نظر روشن تو ہی بعض سور کی نظر روشن ہے کیا عجیب شان ہے اللہ ہو جب گزوائی خنین اسمان ابو سفیان اساس تیمہ صحاب کرمت رکابت تو اس بات پر لمن گلیس یہ گزن برومت پر ان کے انگیاج بسی چیر چلاون کیا چلاون یہ چلاون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیر کرن گلیس یہ گزن برومت پر تنتر تارزم صداقہ دیو امی نون مول مول دینی بلائی کودا بہادر چکتے مجھے سے سوالی بہادر پرن پان بچاون اور تیسو زور سنن وہ کاشمس درون دو اس لیے کچھ پہلو تلو کچھ پہلو پر بولی انسان اللہ اکبر کیا خوبی ہے سرمت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ تھا دیکھا فرموش تو اب لوگو تشو معلوم اس کے آنر خاتم النبیم چو رحمت اللہ علیہ وسلم چو پر پرمو پانے یہ روایت میں تو ابن اسلم عرض کر رہے ہیں لوگو اللہ تبارک تعالیٰ سے دول سوزی مخلوق ہے دول سوزی اخ تو حب وہ صدای سوزی مخلوق ہے فرمون سوی تو حب سوز بھی فر انما انا رحمتن انما انا مہداتن للخلق مجھے سک رحمتا ہے جس اللہ تبارک تعالیٰ مخلوق کے فطر حجی کر مجھے شیر انہیں مخلوق ہے دونے مخلوق ہو بچھا یا سنتا ہے دول جی چل آگ بات چل جس بات چل ڈول سوزن اللہ تعالیٰ فرمان مجھے ڈول جن کے جس نہیں انسان ہے ناز ہے انسان مخلوق ہے کے جس بچھ جس نہ ڈول آگ جمن مخلوق ہے فرمو مجھے جن کیا ڈول حتی ڈول چھو رسول اللہ کرم یہ ہوتا ہے ڈول پانے کے لئے انداز یہ ڈول کے لئے توفو سوزن وہ پوش اگر گامی جاتن دیتن ہے چھو بال گارڈن کیا تھا بال گارڈن والے سے توفو نیون حجی نیون دون کیا یا دون آخرات کی کہتی آخرات کی دون سرات کی دو اگر مخلوق سے اگر سیرتی شہر ہے دو اگر ہوں چل پوش آخر میں کیا پوش اگر سیرتی کشیر ہے دو اگر ہوں سیرتی انڈیا بری زمین ایسی آس تمام سائد ساسونی بری زمین چل پوتا کشت آسون اگر پدبک ناز انسان نہیں ہوتی کہ اسی جنان دو اگر ہوں ناز جنات نہیں ہوتی کہ اس دو اگر ہوں سمندر کن
جانورن کی تیلی کس مقدار کے کافی تمہیں دیل سوزن والا اچھنا بادشاہ تمہا سوزلا کچھ چیز پانے کے لئے انداز یہ ڈال امیس کانٹیٹی کیا ہے امیس کوالیٹی کیا ہے یہ نہ امیس میعار کی کیا ہے امیس مقدار کی اللہ تعالیٰ فرمائے سوزنا ڈال سر کی مخلوق ہے سر سے سمجھانے بزرگو دوستو امی اعتبار سے واریا خوش قسمت کہ ساری خود بہترین ڈول آئی اچھی شاشن میں مگر یہ چیلی یہ لیش امیس قدر آئی کنزا جلسان تنہی من وادن کہ اچھا گو اچھا ہاں وادن کنزا تنہی من اچھا گو کہ یہ سوچے عظیم نعمت اللہ تعالیٰ جسم سے ایمان بی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید چونکہ اس وقت جدی بدل عالمت کنس روٹی کپڑا اور بس تمہن ترین چیزن پاتے لہذا اچھن ہم چیز نعمت باسن کین اوتر وہ نے بد نصیبن دل وقت یسن ونن کین تو مگر تو اسی بوجھو ایک بد نصیبن ایک منکر اسی بد نصیبن میں بہت سے ونن کین تکیہ بکھڑا نہیں کین بوجھو کیا ونن میں وہ بار بوجھو ونن دیجو کنو دپن ہے اچھا جت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایڈیسن ان جس بیجی بھائی ایڈیسن ان جس تو آجی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا جتا ہے نعوذ باللہ من ذالک نانے بزرگ و دوستو نمان تدان شکن ویڈیان من سنے کمانچی کوئسی چین زیتی یوز کلام درامت کوئسی چین زیتی من لفظ یوز کلام درامت چین یوزن ونکس نام نحاد مسلمان سے زیتی نیرن بجو مطلب فتوہ کی سرودہ مسلمان چین یہ ونکے پانائی سرودہ چین نرود ایڈیسن ان کیا جتا بیلی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیتی نعوذ باللہ من ذالک وجوہات کیا اچھن پت ہوئی تمہوں کیا جو کائنات اور تم کیا ہے تو تمہوں کیا کو اچھا پتہ کیا ہوئی جبریل سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈائی ہت وری عمر مبارک آتا کی اتفاق تیار نہیں ہونا صرف اتفاق اچوار کرتا ہوا تری ہت فرماؤن ایڈ فرماؤن سار تری تری ہیٹ پیٹ اصلا چم مجوسی بادشاہ خاندان کی ایران ایران کو ترونا فارس تو اس تک روزن والی سن فارسی سلمان فارسی بادشاہ خاندان اور جمعہ تمہیں انچارج شریف کا آتش خان یہ تین ظالم ہے ناروار بڑ کام اس جس مذہبی کام مذہبی آزاد جس اس اگر تم کان کو تان دو تک سن عیسائی کی نماز پڑھن پن کو ان کو خوش ان کو یہ دین قبول مت ان ساتھ بوجھ ہیں تم کو یہ بند ترونا زنجیر زنگن من خورن من کرنس بند جنس نا سونی جن تیر کا پاتل لگا انس کتاب من سے لکھ ان دو کمن تہن یہ ابتدا کچ یعنی تہن یہ مذہب سو منبع کچ سورس کچ کنس تم دو ملکی شام جنس اگر کان سیاسل ملکی شام گیسی نسوزی تم سیسی ملکی شام دو تو ایسل سوزو تول دو تولی سی ملکی شامس من گو جو رائے بسی سنتی میں سرمت شیل گزرانی ہوتا ہوں دبنے سے داز بکت گا کیا پاتے گو موسیل کوت گو موسیل شہرہ تک کرن تینے سرمت سنتی میں بکت گا سنی دبنے سے اموریا کوت بس اکر شیل آنے آدم سور گا تینے سرن تک واریا سارا سرمت انس حضرت تینے چوتو سرن گزران تو بکت گا سائی پت نشتال آس تینے دبوس نانیا نظران میں سنوائی کائنات اس منسکر ہوئی نانیا معلومات متعلق یود بوتو سوزہ ہے تو چل کیا کر بتا البتہ آؤ کیا آؤ سے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کا تیوں نہیں پتا ون نکل دبنا پتا کیوں یہ کہ تم سب جن تولد عربستان میں اور ہجرت کریں نخلستان میں کس میں نخلستان میں یعنی تولد سب جن مکہ شریف میں اور تشریف نیم تاس ایک جائے یہ کہ خضور کلی آتی دنیا صرف اندر سنا صلاح بجم تائیں کرما کرما کیا چھاؤ جو وغیرہ آتا سویت آت کس روز گسن مدینہ پاک مدینہ پاک اس روان ناو یا صرف گو جو بلی سویت دونس نام چھاؤ جو دیو تا شاہرے صرف پاک بوتا ایسی دیشن میں پاہی مانگون کی پھر مدینہ تیبا ہوئی چھاؤ جا سمو پرونٹی رکمت سمو سن کنیس حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنو کنیس یہودی بخاری شریف میں شریف آیا دہیلہ چاہو کنن سلمان فارسی دہیلہ چاہو ہمیں کجلے دہیلہ چاہو ہمیں برحال یہ ساتھ ہے یہ پانی سے مرشد واسم سے انگل سوچی اور مدینہ پیوہ دونس گستت نقلستان اس میں دونس میں بگی کت رزناون نبی آخر زمان فرموز کرے علام تو چاہی کت نمبر ایک صدق کرنے قبول کی صدق کرنے قبول نمبر دو حجی کر قبول نمبر تر نمون دون شانی مبارکن درمیان آج کوتر تھولا صبح چمن چھگر
تتحدث عن المشكلة في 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 المشكلة كستان شرطة عمد مكة شريفة يمتز عنده وانده بيهت دبانيش النجي يسه خيم بوزكا سلمان فارسي رجل صبت بواندونا سيشتا اسمنا النجي بيهت تمس روك شفاة دبار شكا يوصدن كارفانين كلام انشاءت اشتشريف فرما رسول الله صلى الله عليه وسلم شاشمان كوباشمان حضر سلمان فارسي رأيكي صدق وقت صدق خضر وضر هات سلام كلام توش عارض كرم زونتين يكري وز قبول فرموز كاشي كاشي صدق فرموسنا سبت سن سان خطر حلال سبت حرام نتشت مينس خاندانس سبت حرام آئنا كلام برابر فرموسنا من سيشن بھوگ رئي سبت حرام مجد نفجس من رس لخانن سبت خضر باقی چیز دیر اس لگن تاي آنگن اسمن سنی پاک اسمن وارد دور تانی اسمن تاوز روایت من اکثر ویستر من فلان شاکتا آو مشید من گوندن موت سوال مشید من چلتا گلی موت بخاری شریف اس مجھے آرہ رواج پتہ آسو موٹ اس پر پاس گندن موٹ مشید من تب تو مراد مسجد شریف اس جوانکین احاط ہو جوز گندے تو اس تو اس تو یہ سکتا ہے کتو اس میں کانچ چیز رویت پیس مجھے اس موٹ گندن سیو گتن تور پانت ایتی سمراؤن من خضر وزر حضرت حسن یا حضرت حسین رضی اللہ عنہ جمو دیو یا سی شہزادہ مزاو آخ لپ تو اس انتو خضرہ ایتی بازی پر برن دہنی بار سکن رسول اللہ سنو تے نظر فرموس كس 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 أكثر قصر ترجم شوكر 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 إنسان ترجم مغا لقد بجت كيف كده وسمي أغا لقد بجت شنگا ما شوكر سنو ترايا حضرت وان تشريف اور دهني مبارك سنو ترواس ومسي مبارك سكر حسنة بر فرموس مينس خاندان استر مينس آل استر صدق حرام تلوك ترواو كس واپس ترواو كس خدل ديرت مينس خاندان استر حرام سلمان فارسي دي ذكر دو دي دي آو دي كورن فيه فرموس كس يا اسمي هدي اسمي فرموش شيخ فانت برو تناول فرموش دوغرا نمسا اسمي ظالام تلي برابر وانا اسو تريد ملت بي دوئي تور لك دوئي تريد ملت آدي خمزا اسا فانس تاين فما شا فانس تاين شو مال بيوان جتر مانسو بيوان جتر مانسو بيوان يوپن شب پتن بيوان کرنا آيتي پتن بيانس رسول الله سمو وشي يور وسن يوپن يور وسن فرموش سلمان تري مرامت كيا وشي تسكا مهاري نبوتا سيطن پراغ وشن فرائي مبارك والوك بان فرموس وشي تو آو تکن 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 بوس تو فدمان حضرت پرشت معلومي بچنا بلام تاول سنتما غزوه احد اسمه تو غزوه بادر اسمه شرکت کرمس سمسته ترائه پاد وجد یا سيد زالیم تو پاد کشه سو احد شرکت کرمس خط بارال پاد تکن واقع جور نانی بزرگو دوستو بوز عرض کرن کی صحابه کرام رو سرن فکری کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بہترین طریقے کی کائنات اس میں سیکھنا چاہیے سون مزاج کیا سون مزاج تو کہ اچھل سمجھ پنا کن چیز متعلق من ہے لہذا سندو رواج جو سندو پھر پرسن جو ہن یوس رواج سرن رواج سنن پرویج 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 صاحب سے بنا مزاج کا سجی اللہ اللہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری شریف میں تقریبا ہو رواج ایک چیز ہے یہ دن ایرم تشریف ہو سمود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حج کس موضع پر اسم ویچ پر پاکر مجینے پاس پر مکہ شریف تجم اس نماز گندن حضرت عبداللہ بن عمر تو اس تکیج گندن نماز یہ جن کے رسول پاس مجھ تشریف تھمت یہ جن کے نماز پر بود برابر اس نکل کرن صحابہ کی بارس رسول اللہ سنو جامع مبارک گوشن نیانن یہ جامع مبارک کیوں سکتا پتہ دفن اس کرو جسی ہے چانو امام شریف اس نیانن اصل سی پتہ دفن سستر دفن اس نے یوسی بنا نسن اس کپڑ والی برابر یوسی عجیب شان حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیمہ ایران دسترخان کی لجت تو مطلب دسترخان آسم سے آخ لکم پاسر کیا کیوں دسترخان اس پر حضرت تو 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 چون اسے ویڈی پانل سوچے ہو تو تیم تو اس کے نظر زیر کرنا اس نے آچک روزن بولا تو نے حذیفہ جمع کر دیں کیا ہے تو جیسی یہ چیز تحجیب چھلا یہ چیز تحجیب کہ نظر یہ یمکم سے بہت چھوئی اور یمکم تلن کر دیتا دسترخان کو دیتی ہوں اوتان بوزون چھ اوتان بوزون اس کیا جواب ہے اللہ اکبر فرمانا اترکو سنت حبیبی صلی اللہ علیہ وسلم لی ہاولا الحمقا اچھا بتراوا پنس محبوب دل سنت احمقن موجود اوتان بوزون چھ مجھے محبوب صاحب محبوب اما احمق کیا جنو صاحب نہیں تو یہ نو خدائی پر نو احمق ونو سے چل جا ونو
جن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پرزنو احمد نادان منو سے چل کیا حکے ہو سو بون وسن کے منسا صاحب صاحب سلمان فارسی سمجھو آپ یہودی ہے مزاق کرنا کیا مزاق دبنا سلمان کئی تنی سوات پر چھو پاکن نسکائی جو تو حیشناون استنجا کی شک کری استنجا یہ نے بغیر دیو کی ہے اس نبی آئے ساتھ آسمانی خبر ہوئی ہوتا نا یہ تیر چاک بانی سو مگر تیمہ صاحب صاحب تیمہ فرموز آ بلکل تفصیل بوز یور تیمہ فرمو یہ تھی یہ تو استنجا کری قبلستن کر جنو بوس ہر کر جنو کی کھڑا کر جنو کشاب کی نیت کر جنو استعمال اڑی کر جنو استعمال کس وہاں یہ تفصیل بجنے صرف استنجی یور سو گو خاموز سے براہ پانے یعنی وہ نوست کہ اس چیز سے قادر اعتراض ہو سی یہ چیز سے اعتراض کر دی اسلام صلی اللہ علیہ وسلم سے تم کیا تفصیل بیان کریں اس چیز کو دی تاکہ نیون امتی گا شروع پکا محتاج ہو دن بیس اتا اسلام انہا لباس مطلق کی ہی ون مطلق اچھا ماشاءاللہ یہ انسان مر کی فرمون ان اس کی لباس لگی سپیر جا گراند آسن اگر مرد آسن ترپلو اگر زنی آسن پانس پلو جیو سفن نزگو موجی جی سطر سے رہنمائی کرمز رسول اللہ سزمو ان شیعت ویری زندگی بزرم تنگی فردی کنن نکی ہی اس کیا تماشی سے کرن لباسس متعلق تیس فرمومد رسول اللہ سزمو نس امام بخاری رحمت اللہ کیا ہے جب ہونچے کتاب اللباس کہ نزگو سنجا اپنی کتاب اللباس تو داسن تعلقن کہ آسے کتاب اللباس سنیے کہ یہ سنا امیر صاحب سے سنجائے شیطان ہم ساتھ حمل کرن سنو چھو گرد سرن لباس اس کے ساتھ گرد لباس کیا ہے امیر کو ساتھ رہا عورت روزن قرآن پاک اسمو آدم علیہ السلام اس وقت حمل کرن ساتھ بن کے انس یہ گرد دامی چھون ابلیس اس پتا کہ اگر دامی ان چھو بڑھنے کی لباس ان کی کارنے قرآن پاک انتی فرمو یسی جمعو دامی چھوی ہی ہوت اسی دامی چھوی ہی ہوت لباس آو آل لباس آو لباس بن بچی یوس ابلیس جسن جیمن دوست لباس دوست دوست کے وَتَفِقَ يَقْتِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ آدم علیہ السلام ساری سوات گوڑنا دوست برمو کی استخاب کرو جی استفار کرو پاتے مگر گوڑنی جن تک پانے وقت تم سجی پانس لگی ساکی سون ستر چاہ بسلو دوں سجی اچنا واریا وانا دبن اداز یہ اسلام کر پٹھا جاؤ اسلام اسے جیمون سے اسلام کر پٹھا تو بت پرستی کر پٹھا ہے سبن بت پرستی سیگا کہ میں اسلام کا پڑھا اسلام آئے ابتدا کر اگر حضرت آدم علیہ السلام کی شخص بدلک یا تو یہ انسان میں تو سیوہ نہ سمجھ سمجھ میں نبی ہے وارے وانا نال دفن قدیم پتر کا زمانہ تھا اندوز انسان آسن ننگے نتن اور جول میں تو پتما آشے کہاں انسان جنگل سن نتن مگر جزن اکتدا انسان جو اسمت جو اسم باہ پارد کیا جو اسمت سنو خدا ہے زانن بول سجن اسمت یا سی نوز باللہ منزالک نتنن وہ تو اللہ کے نبی تھا تو خدا ہے سن نبی برگزید نبی اور یہ حسنوں میں تو رب العالمین ان پانے وعلم الادم الاسماء کلہ انسان سے تو سرچن وانا ایک دو وہ مقابل ہے اس مہدان اس مل انسان انت مل کن انسان انت مقابل مانی کیا گو بولا اللہ تعالیٰ فرمو جی یہ امتحان مل کن سمس امتحان انسان انت گئی مل کن فرشتن حالانکہ فرشتن نور بھی مخلوق مگر اول نمبر آؤ حضرت آدم علیہ السلام اول نمبر آؤ اللہ تعالیٰ فرمو تیس اول نمبر آئی لہذا کیا کرو فرمو ایک فرشتو ہم دوسرا کو پاتے شریف کے پات کریں آدم علیہ السلام فی الحال یوں سجد کریں فی الحال یوں وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ کریو سجد کیا کریو جو تو اللہ تعالیٰ انسات حکم تو بھوک سجد وانشن سجد کی اجازت نا بیس مہدان ہم کو مقابل انسان انتے جار مرن انسان انتے چار وائے انتے انسان کو بیس مہدان ہم مقابل چار وائے آو اول نمبر سے اور انسان آو صبح تن کے پاس اولائے کے کل انعام بلوم عدل اللہ تعالیٰ فرمائیں گے چار وائے ندر کے تین کھوٹ بڑھتر نانے بزرگ دوستو دنیا ہی تعلیم پڑھنی سن منع شئے کین منع پر سن آسا ہے منع پر مولین تیری جوان پر نا جب ان دنیا ہی علوم کا سور انسان پڑھوں مگر نانے بزرگ دوستو کی کیا تماشا انسان کو دنیا ہی علوم پر دیکھ خدا صاحب کا اچھی خدا صاحب قال جنت یونسین کی نبر کی ناسن لیکن من الظلمات الى النور من الظلمات نتو خدا آتو الٹو گمت نسا آتی کتا من النور الى الظلمات من النور یعنی انیت مانے گو اس نور من سڑن ظلمت اس راون دمو کی جاگو نتو جتا انیم کمی پان پرمتو اگیا پرمتو یو سنو تتا انیتا من خدا آئیسو خدا آئی وانی واریا پرم پدبن کائیسو پدبن شوئی تا حاوتن کل
ڈاکٹر مقصود انور کلکتہ جی, تبلیغی مزاج انسان آ, تبلیغی مزاج کتاب لکھمت مے باسان پانچ ورق آسن ٹوٹل, پانچے ورق حض آسن شاید سات ماہ آسن. عجیب کتاب, کتاب ناؤ انگلش میڈیم, انگلش کتاب ناؤ ساری ورکس پہ پیراگراف لکھمت لسی کھینس دلس بہت دن صاحب پھر جائے پی ڈبلیو ڈی ویل تم لگے ایکس یوز کر گلی مچس من چاہے عبارت سندس من وار بوجھو. میں انگریزی زبان کا مخالف نہیں, میں انگریزی زبان کا مخالف نہیں, انگریزی تہذیب کا ضرور مخالف ہوں. انگریزی تہذیب کا جو سرے سے کوئی تہذیب ہی نہیں, سراسر بد تہذیبی ہے, جس تہذیب میں مرد کو مرد کے ساتھ نکاح اور شادی کرنے کی قانون اجازت حاصل ہو بڑا وہ تہذیب ہو سکتی ہے. معلوم نہیں ایسی دلہن تو وہ کیا کہتے ہوں گی اسلامی آباد, یعنی تہذیب یہ قانون بنانے اگر کس مہنس مہنو پسند آؤ, اگر کس مردس مرد پسند سہ تمس ازدواجی زندگی گزاری. یہ تہذیب ہے. مجھے بتاؤ کیا جانوروں میں ایسی تہذیب آپ نے دیکھی ہے کبھی؟ کھار پیون ساری کھوتے زیادہ بیوقوف جانور ماننے کیونکہ مثال کی جو جاتا تو کھار ہوئی. کیا گدھوں کے اندر آپ نے کبھی یہ سنا کھڑا ہوتا تو مجھے ونشن یا پھر میل فیمیل ساتھ میں ضرورت پسند آؤ تو کیا ایسی تہذیب کے پیچھے ہم چلیں؟ کیا ایسی تہذیب کو ہم تہذیب مان سکتے ہیں؟ بالکل ساری کو بہترین تہذیب تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے بزرگ دوستو کیا پہلو سن یہ کہ رہنمائی کر مجھ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حتم جی حیران گھن کیا عجیب ہیں اللہ دیوان گھن گھن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت سطر کی جائے بیان کرن نہ تک. میں نے دوستو سرج پاس پڑی بے شمار حت بزر کتاب نہیں پڑی تو کیا کہاں رست گھن آسن پوشید تمہیں جانے مانے سوری کے گھن جانے سن گھری بیا خیالات من گھن آسن تحیب روح سن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خیالات من اس پکان اس بہان اس دک تشریف اس پڑھ نماز اکس پھلن جائے یہ وت مدینہ طیبس من اس پڑھ مہمان استقبال حالانکہ اس صرف پورمت یوت مگر ذہنس من آخ نقچہ کیا نقچہ ذہنس من اتنا آدم اللہ جامع رحمت اللہ فرما تمام بود ہر کشیرا با عالم خیال بود ہر کشیرا مراد در جہاں خوش خیال محمد پریت کھانا انسان جو دلومت خیالس من دلومت اس من فرما کہ مگر مشاسن ہر وقت خیال محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت خیال تصور کس ذات سن تصور آئے ضرور تن اثرات انجرس میں آج طالب دلوں سے کی جائے آج نوجوان آخر دور بروس سن حضرت فرموس بیٹے تمہارے دل میں کون بیٹھی ہے تمہارے دل میں خود شرمند ونچا ہوئی یعنی درس میں کچھ بھی ہے یہ سب کشت کہتے ہیں یہ کوئی مشکل چیز ذرا سا زیادہ کوئی مشکل چیز نہیں ہے دل سے صفائی گھن ایک دم سے اللہ تعالیٰ تمہیں بدل کانسا پیوس ہاؤ تم تو کل بون سن فرمونس ایسی پہچانی ہے ایسی آنکھیں ایسی ناک بتا بیٹے یہ کون ہے تم تو کل بون سن دونوں یہ ایک لڑکی ہے مجھے اس کے ساتھ محبت ہے مجھے اس کے ساتھ حالان لڑکی خبر کر مگر یہ تصور من آسان ہمیں ایسی چوتا کہ تمہیں چھاپ تم تمہیں ساتھ دل ایک چھاپ بیٹھ گئی ہے یہ ہر وقت تصور من ایسی ہر وقت خیال بد چون چون تو خیال سوئی سکول من تو خیال سوئی جس نقصان زبردست طور اس مغربی تہذیبن تک مجھ سے نقصان تو ایجوکیشن کیا مے وون ایک خاص انسان یہ زن سٹھا رودمت پھیرنس من مے تو واحم تمہیں پھیرنس سک وقت گزورمت امریکین سی افریقین سی لندنین سی اچھی گئی پڑھن کی واحد سالس تم وون دپن تک یہ زن یہ حکومت کم ارکان نمبر پارلیمنٹ نمبر وغیرہ بڑ بڑ لوگ تمو پن سکول تھے الگ اور عوامی سکول تھے الگ عوامی کیا پنہ سکولن مجھے تمت لڑکہ سکولن مجھے لڑکے یوت کور سکولن مجھے کورے یوت سوری سٹاف تک میل ہو سوری سٹاف میل سٹاف تک ہوں ست کہ لڑکی تراؤن بالکل کیا تم دن سان بچن ہن ذہن گھن خراب گھن اور حکم کے لگوت تمو بالکل برطانیہ مجھ سے یہ تین یہ کالج آ سکول آ دہن کلو میٹر اندر اندر گھن سنیما حال آن نتن خراب خان یہ سب پابندی تھوت تمو تاکہ سون لڑکہ گھس کسی کور کن وچن اور کسی کور گھس سانس لڑکس کنس پھٹاو گھن کھین کی روز تعلیم من ناقص کیا روز اور اس عوامی سکول تک تمت کو ایجوکیشن کمپلسری ضروری تمہیں اکوٹے دھوت اور اکوٹے گھن کلاسس من رل گھس پہ ضروری پان ون فرینڈشپ کریں اور اگر شکایت آئے پرنسپلس نش ذرا کھانا لڑکہ شرمیلا آن دے یہ لڑکہ نہ توجہ کرن لڑکیوں کو تھی تم سال بیٹا کیا بات ہے آپ بالکل الگ تھلگ لگ رہے ہیں آپ کے اندر آپ ہنسمکھ نہیں ہے وہ شکن یہ جنم کر رہا ہوں کوڈن سے
اگر تم مون تو ٹھیک اگر نہ چل دپن شنو سوجو ڈاکٹر تم سوجو ڈاکٹر بیشت تم تمن سچم تلا سوئمنگ پول تاس مجھے ضروری کوڑن تو کٹن اکوٹے سرانہن کرن تین سات من لڑکی چاہے جوان تمہیں گھا وی سبق یاد نیو سب یس کار اس سے تم چھ میٹرک پاس نہ شور کھسان تو ثن تر پہ مڈلس مزہ چلو تمہ سکیم تاکہ گھن سوری روزن یمن خرافات کن اور سنیما ہال شیل تمت ہوت بروٹ کھین برو کھین کالجس برو کھین کالج کی سڑکی ہین سنیما ہال شیل سمند پن بچن ہند خطر یس دمو الگ مستقبل اور سانے ہند خطر الگ یہ پنس قوم وفا کر تم کیا نیس وفا برحال میانے بزرگ دوستو ڈاکٹر مقصود انور کلکتی ونان کہ نندو چھ یہ تہذیب پسند زبان تم زبان چھ کا مخالفت کرن کہین اچھ تہذیب ہو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میانے بزرگ دوستو سن کامیابی سچ مز دلک سکون تہ سچ مز قدرت اللہ قادری صاحبن لکھ کتاب اسلام اور میڈیکل سائنس اسلام اور میڈیکل شن جلدن مز کتن تک اتو حیران گسن یعنی اگر بزم اگر عوام سوری پڑھن نہ چھ تم دن اچھے سارے تہذیب لاز دن اچھے کور تہذیب اختیار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت بیان کران کہ اکس اکس انسان گھر سیرت اخت پلوجانس مز آن کی اگر بہ مر پہ دن میں مچیر منکر قبر من دپن وہاں سا گد بڑبس کیا اسی ناؤ گد بڑ بس بہ دس بہ نان نیو سوانی یاد مہ نا پتہ کی دپن کھانا پرواز تانے نا گد بڑ حقیقت مجھے ناؤ تہ پتہ اس مجھے سی تقریباً من جد ناؤ کیا زیادہ سہ چھوٹ ہوسا سہ زوٹ ہوسا سہ کیا کھین پتہ مگر میانے بزرگ دوستو اگر اس زیادہ زان کن چلے مگر رسول اکرم صلی اللہ سن ذاتی گریزی سہ ذاتی گریزی تک پرشن ماضا تقول لحاظ رجل ماضا علم تو لحاظ رجل مجھے بچی تھو دلس من ذہن یوت نیے بچی دلس من گھر وقت بچنا وایا ون دپان تمس اسلامک مائنڈ اسلامک رتی گو مگر تم سی چلنے کم کی اسلامی مائنڈ سی یو چلنے کی دب اسلامی اعمال سی اگر اعمال اسس تیل کامیاب سی مائنڈ یوت نس آن نوان تو مشر کس مدان مزنا عمل کن مائنڈ تولن تب کیا تولن اعمال نت اسلامی مائنڈ یوت کی اسلامی دل تک آپ اسلامی زندگی تک آپ اسلامی طریقہ کار تک آپ یہ نمون کیا گو میں نے بزرگ دوستو یہ بوجھ وار بس افریقہ آج کتنا گو سکس نش تمس نش اعلیٰ دتو کپڑ ان بہترین کپڑ دس ہے میں سوایا یوروپ کے نجار تو یہ گئی سبز یہ سوچ سوت کم کر ڈیڑھ کوتا دن دونوں ساس روپیے ہمیں تیوت کمیز تھی یزار تھی سبر تھی بہرحال دس کیا پرواز چھ دمو سون تیوت تھی ام کو ٹھیل من نائلان ٹھیل من کوڑ پن کمیز یزار تھی کڑن سبر دپنس یہ گو کمیز یہ گئی یزار تھی گئی سبر ایک سی نمون تو بدرا دس کی پرواز نیر گھر اڑ دے ون کیا سوتس کر اہن حظ امس پھٹگر تلن مین نا کالر کوتا چھس لمبائی کوتا چھس وکلی کوتا چھس کیا چھس سادن سے وچنا یا سہی زیتر کوتا چھم ساری چیز سند کتس کیا چھس ہر دے لیے آو نینی کنی زار تبی سادی دمس کیا چھس دمس چیز کنس کی جائزان یہ لیے میں نظر پیرا پانیس کپڑا سن اہم کپڑا والی اہم جو جاتا سنڈ کیا جسن ہائی افسوس سی بات نیون کپڑ سے زائی گمون نیون کپڑ سے خراب گمون کیا تم سومت پنہ مرضی تم سومت یمس یور نشان دت نمون دک تم زومت کہیں کیا سدر آپ نشان تراؤن اخ دسن تو اخ روز ام تروت شان پتہ ام تروت شان پتہ سدر سون امس گی یوتان مثلا تنس تان مگر امس سدر لوگ پٹ پکن تھی توتان یزار لاجی سو کچھ تان کمیز یہ لوگ سچ کھڑو تھی کپڑ گو نا ضائع میں نے بزرگ دوستو اگر اس سے کیا معاملہ کر سنس کپڑ سے جو ہے معاملہ کر اس کرو سا قبول رٹو سا اس دموں سا ڈیڑھ کی سمو جرمان کیا سمو جرمان کپڑ کرن ضائع ایم دس ذرا ڈیڑھ دے حال تمہیں سچ تم بہت بڑا عدالتس پہ تو زیادہ عدالت تک بہت ججس نش تمس نش ونو سورے ایل پہ جیس تان تمس زیادہ سدر نم بہ سیت نمس سی اس فاصلے کی نش منظور وہ ججس نش وہ ججن بوز ایل پیپر یہ سائن سورے اگر نمونہ آسے نا تک کہین تیل تمس قصور دن کمیز کمیز یزار مگر امس نمون تھوت تھی رات ساریت نقل میانے بزرگ دوستو ججن یہ سوری بوز لوگ ججن فاصلے کہ یوت کپڑ سے ضائع گوت دہن ساسن ہند
أقسم دوستا أقسم تنس ستر بيز وقت تنجي دوخي ينس وقت تسفر دوستي نسفلو تيار كيهن 5 ساس جي جرمان 10 5 جبري 15 ساس يو ستي من ستر مغر ستر سن 15 ساس زمت تاكسي ججن بلو كي تلحال غسين حوالات بارن چا غسين بارن يتاني كونسن انتظام من يوم اسمه قرر ظلم ظلم ما قرر يه انصاف دا سكتا تنبنو مكان اجس كرول سبتيس نه مكان حضر بناون انن كرول سبتيس جائدار سياسي مٹیریل سياس سيمت سيستر كانية دور كانية باقي سرسي لقد فتنن شان دسل دنن سي مش مكان بناون دنن سات كيال بناو دنن سنا غريب ناظر جس نقشة حوز دنن سكوت دنن بالغارد نمت بس دنن بالغارد نسنا تجس نو مكان كنتان بنو دوسن بڑا پاسن مگر تهي دوين دوئي كاي جون دوگوز نانا دوين دوئي تاو اسمان دن نشو نشو جناب آدس بجس کرن زمینت برونٹی چا زمینت برونٹی کرن بس کس پانس منت چه سرس بس اپنے کچھ لاسی بیشو دن واقع جمان چیئے میں چیز سٹا ہے نکہ احساس مگر پرشو پانے ہون میں دونس دنے ہون سیر بنتا سادے ایک میں چا سادے ایک بیان کرن بجس کرن پانس منتا بیان کرن پانس منتا آخر جی شریف ہون تو الحمدللہ رضی اللہ علیہ میں نے بزرگ دوستو ایمان یہ بالگاتن ہونے سیری بند مکان مکان والے اندبون نجی تو اجازت سیری بند دماغ یا نظر بہاوا یہ نس دسلس دسلس وہ سیری پر بندتا ہے آرمارم تلی فوٹ ہوئی تھی نقصی تھی تو سیمو جتنا اس میٹیریل تھی نقصی تھی مزور تھی پان گو یا حجس کل گو یا دوی کن گو یا آلا والے دوی گو کن یا دلی گو فون اس پر کنس پرسنٹ کام کیا چلن آنا چلن کوٹ پوٹ مکان دونا چلن اب اس کیا جانت مجھ کہ اے گاش مکان بنو برابر تسلی اتنے نے نقصی جتنا نانی مرضی متعدد خوش گشی اور یون یلی اور وار ووت اس پانی سے زمین اس پٹیل میں مکان اس کو نظر دل مکان تو بنو مجھے لے مکان اس کو نظر دیتے بس ام دل جاکت سنڈ کیا جتن اف سوش کی بات نون کرو روپی سوری زائی کیا ہے ام تو بنو مجھ خانن پانی مرضی سے کیا سن بنو مجھ نانی مرضی پٹی جی ام زو خیال الفلا کین تاون ورنڈا ام تمر خیال الفلا کین ام زو تاون تا یودا تو دن سکو مت عدی بدل پاشاست کی عدی بدل دائرن کی عدی بدل دروازن کی عدی بدل نانی بزرگو دوستو ایشا مجرم چننا یہ ایشو مجرم دونا سلال جہیر جو دونا جہیر چیز جمعی گوار پکتا ڈال سکتا ججن بوزل پر ایس ٹائم سٹوری نیو ججن فرس لکھت آس کروڑ روپی جرمان سے نہیں کھانے سے دیکھ دونا منال چیز کروڑ دونا چیز کروڑ دونا چیز جیل کیا گوز گسن نانے بزرگو دوستو ایک مثال آرز وان بوئیس تو محسرک مدان ہے کیا ہے محسرک مدان ہے اور عدالت سے راش رب العالمین بھی اس عدالت کو طاقت ہے سب کیا ہے رب العالمین اور تخت پر راشن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آسف امتی ہی ان آسف انسانی کھڑا کرنا کھڑے ہو جاؤ چاہت کرنا چلو آجو ملکنی وند کے اس کی زندگی رسول اللہ کی زندگی سب ملا دو اور بتاؤ کیا حال ہے یہ رلاو چاہیے ایکی ون پروردگارا اچھنا رلا نہیں سیتی ہی اچھنا رلا نہیں سیتی نہ چاہاں جوانی رلا نیمن سیتی نہ چاہاں بجر رلا نیمن سیتی نہ چاہاں مالداری رلا نیمن سیتی نہ چاہاں نکاح رلا نیمن سیتی نہ چاہاں زہری خادو خال نیمن سیتی رلا اچھو سر کی عدی بدل میں نے بزرگ دوستو یلی چھان چو مجرم اور سوس چو مجرم تو ہم مجرم کیوں نہیں اچھا مجرم کی نمجھے سمجھا دیجئے آپ اس کا گرو سکھشت ایسا سنتن لطمون کرن پدبن یو سمدو تریت آل سنی چہین آل چلین کیا آل چلنا محمد رسول جریو چہین دوست چلین چل چلوینو خدا سبا سبن کیا اچھے نہیں تریت پسند چین بادل کیا سا سواز اس پاکر بوشت پاس پاس اور وہاں کیا اعلان گس اعلان سن لو کان کھول کر تیر نگر والو اعلان گس خودو ہو کیا اس مجرم کو پکڑو قرآن پاک میں سوئی اس کو پکڑو فغلوہ اس کے گلے میں توک ڈال دو ثم الجحیم صلوہ دھکا دے دو اس کبھی اس کو گرا دو جہنم میں ثم فی سلسلہ ذروہا سبعون ذراعا فاسلکوہ پھر جہنم کی زنجیر جس کی لمبائی 70 گز ہوگی اس میں اس کو جھکڑو یہ قرآن پاک ہے اس نے ضعیف روایت کی صاحب سب و قرار اس کے تر کنڈے اللہ تعالیٰ فرمک اے صحابہ جانو چھان کر یک آسکین تراؤنے اور سطر کی یس کارنے ایک ہل کی یس کارنے کی ہل کی یس کارنے فرمو پہ اکمت گنڈے وَلَا يُوسِقُ وَسَاقَهُ اَحَد تو دوسری پاس میں فرمو اے صحابو ابقو
ودن اسو فلم تستطيعوا فتباتو اگر ودن یوں کے چلے جو بعد میں شکل بناون فرمو کیا جی وجو فرمو جہنم تے نہ ودن تے چل وجو دنیا اس میں تاکن ودن تے فرمو کیوتا وجن چلچن وسن مس جداول جدول طلب پچن صاحب دو کو ارس نہ جو چھ بعدن بعد میں صبح کول کا پر پچ فرمو اے صاحب جہنم سے جسم نہ بڑاون تو تا بڑاو نہیں فرمو آگ دان لے کے جب جو ہدا صبح دیکھی وچو دوائی سے فرمو گئے صاحب تاچا معلوم تن تک سجستان کودا دوری راجس اشنا معلوم کہ تو فرمو تو چھ وچو فرمو اگر انسان پچ ساس وری لگے پات اللہ کیا فرمو لقد كان لكم في رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن كان يرجو الله مگر سوی مانیا طریقت لمن كان يرجو الله یمس یقینا رب سن والیوم الاخره بیاشت اخرت یقین وذكر الله كثيرا بیاشن رب واریا یاد فرمت واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله جلي ذات عظيم صفات السميع سمات كبير الشان جليل القدر في ذكر مطاع الامر جليل البرهان فقيم الاسم غزير العلم وسيل الحلم كثير الغفران جميل الثناء جليل العطاء مجيب الدعاء يميم الاحسان كريم الانسان شديد العقاب عليم العذاب عزيز السلطان ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له في الخلق والامر ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث الى الاسود والاحمر المنعوت بشر الطبع ورب الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه الذين هم خلاصه العرب العرباء وخير الخلائق بعد الانبياء اما بعد فيا ايها الناس وحدوا الله فان توحيد راس الطاعات واتقوا الله فان تقوى ملاك الحسنات وعليكم بسنه فان سنه تاجيل الاطاعه ومن اطاع الله ورسوله فقد رشد وسدى واياكم والبدعه فان البدعه تاجيل المعصيه ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فان الصدق يوجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحب الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستغن رزقها فاتقوا الله واجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين وادعوه فإن ربكم مجيب الداعين واستغفروه يمددكم بأموال وبنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبارك على سيدنا مولانا محمد وازواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ارحم امتي بامتي ابو بكر، واشدهم في امر الله عمر، واصدقهم حياء عثمان، واقضاهم علي رضوان الله عليهم اجمعين. وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا بعدي، ومن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أيد الإسلام وانصاره، وأذل الشرك وأشراره. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.